نہیں نہیں ڈائریکٹ یوٹیوب پر لائیو کر رہا ہوں میں. سر ابھی ٹائم ہے یا اسٹارٹ کر دوں؟ ایک منٹ 52 پر ہے, 52 ہو رہا ہے, 55 پر اسٹارٹ. تو جب تک انسٹرکشنز دے دوں. ہاں ہاں اسٹارٹ کیجیے آپ. ہاں ہاں اسٹارٹ کیجیے ٹیچر. ہاں سر. السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈینٹس. آج ہم دوسرا سیشن اسٹارٹ کرنے جا رہے ہیں اور دوسرے سیشن میں کچھ وقت ابھی ہے جب تک میں آپ کو انسٹرکشن دینا چاہتی ہوں. اسکرین پر آپ کو کچھ پکچرز نظر آ رہی ہیں. آج کا ہمارا سیشن کامیاب ہو اس لیے میں چاہتی ہوں کہ آپ اسکرین پر دیے ہوئے رولز کو فالو کریں. سب سے پہلے تو آپ کو بہت ہی خاموشی سے ڈسپلن کے ساتھ اس سیشن کو مکمل کرنا ہے. جب آپ سے کوئی سوال کیا جائے گا تو آپ ریز ہینڈ کا آپشن اوپن کریں گے, اس کو پریس کریں گے اور جو آپ کا مائک میوٹ ہے اس کو ان میوٹ کریں گے اور پھر آنسر دیں گے. آنسر دینے کے بعد پھر سے اپنا مائک جو ہے وہ میوٹ کر دیں گے. اور اس طرح سے اگر ڈسپلن کے ساتھ پورا لیسن ہمارا کمپلیٹ ہوتا ہے تو یہ ایک ہمارا سکسیسفل سیشن ہوگا. یہ بات آپ کو سمجھ میں آ گئی اچھی طریقے سے؟ مجاہد سر میری آواز آئی؟ آپ کی آواز آ رہی ہے, آپ کنٹینیو کیجیے. بچوں کو میرے رول سمجھ میں آئے؟ بچے جواب دیں گے. ہاں ٹیچر. اوکے تھینک یو. آپ سب رب کریم کے نام سے آغاز کرتی ہوں اس سیشن کا. برہن ممبئی مہانگر پالیکا نے آپ کی تعلیم کو آن لائن جاری رکھنے کے لیے یہ ایک شاندار پروگرام کا انعقاد کیا ہے. اس میں آپ سب کو گڈ مارننگ کہتی ہوں. آج کے اس سیشن میں اپنے تمام پیارے اسٹوڈینٹس کا, محترم آفیسرز کا اور تمام قابل قدر اور اساتذہ اور صدر کا تہہ دل سے استقبال کرتی ہوں. سبھی کا ویلکم ہے اس سیشن میں.
बस रिक्वेस्ट है ये कि आप सब इस इंटरेस्टिंग प्रोग्राम में रोज सुबह 8 बजे से ज्वाइन हो जाएं। रोजाना आपके 2 मजमून के 2 लेसन होंगे। अपने दोस्तों और सहेलियों से भी इसकी लिंक शेयर करिए ताकि ये जो तालीमी सिलसिला जारी है, आप सबका इसका पूरा पूरा फायदा उठाएं आप, और तालीम में आपके इजाफा होता रहे। तो आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। हमारी जमात है हफ्तुम, सब्जेक्ट है हिस्ट्री यानी मजमून है तारीख, और आज का उन्वान है तारीख के माखिज। और मैं हूँ आपकी मौल्लिमा सैयद फौजिया कमर, देवनार कॉलोनी म्युनिसिपल उर्दू स्कूल नंबर 1 से, जहाँ की सदर मुदर्रिसा हैं अंसारी बदरुन्निसा साहिबा, और हमारी हरदिल अजीज बीट इंस्पेक्टर इंचार्ज है मुहतरमा आरिफा सलीम साहिबा। सबक शुरू करने से पहले क्यों ना हम अपनी किताब को जल्दी जल्दी देख लें और गौर से देखें। देखिए इसके सरे वरक को और इसके दरमियान के तमाम सफ़हात को, फिर आखिरी सफ़े पर भी नजर डालिए। तो देखिए आपको बड़ी खुशी और दिलचस्पी होगी देखने के लिए। क्यों? इसलिए कि कितनी सारी रंगीन और खूबसूरत तस्वीर आपको दिखाई दे रही हैं। नक्शे भी इसमें शामिल किए गए हैं। इस तरह से ये एक बहुत दिलकश और अट्रैक्टिव किताब नजर आती है। इतना ही नहीं, और गौर से जब आप इस सफ़हात को पलटेंगे तो आपको जगह जगह चौकोन नजर आएंगे, जिनमें सबक से ताल्लुक रखने वाली इजाफी मालूमात यानी कि एक्स्ट्रा नॉलेज भी दी गई है। तो है ना बड़ी इंटरेस्टिंग किताब ये। प्यारे बच्चों, अगर हम तारीख के मजमून को एक दिलचस्प मजमून समझकर पढ़ें तो यकीनन इस मजमून को हम पसंद करेंगे और ये हमारा एक फेवरेट सब्जेक्ट हो जाएगा। बच्चों, आपने सुवमता शशुम, सुवमता पंजुम जब आपने माहौलियाती मुतालिया पढ़ा था और शशुम में आपने तारीख की किताब पढ़ी थी, तो आपने एक बात को जरूर जहन नशीन किया हुआ होगा कि इसमें अहद कदीम की तारीख का मुतालिया किया गया था, यानी बहुत पुराने जमाने की तारीख हमने छोटी जमातों में पढ़ी थी। लेकिन जब आप इस साल हफ्तुम में आए तो आपने किताब को जब खोला तो आपको पहले सफ़े पर नजर आया होगा, इस पे लिखा है अहद वस्ता की तारीख का मुतालिया, यानी अहद वस्ता के भारत की तारीख। यानी ये वो जमाना है जो पुराने और नए दौर के दरमियान का जमाना है। उन तमाम अदवार का इल्म इस किताब में दिया गया है। और जब इंशाअल्लाह आप अगली जमातों में तरक्की करके जाएंगे तो आप उसमें अहद जदीद की तारीख को पढ़ेंगे। अहद जदीद का भारत, या हम कह सकते हैं कि नए जमाने की तारीख का मुतालिया करेंगे। तो ये हमने देख लिया कि सुवमता दहुम तारीख में किस तरह का अलग अलग फर्क पाया जाता है। अब जबकि आप ये जान चुके हैं कि हमारी किताब अहद वस्ता की तारीख के बारे में है, तो ये भी तो जानना होगा कि अहद वस्ता या दरमियानी जमाना भारत का कब से कब तक का होगा। तो फिर तहकीक की गई और तहकीक से मालूम हुआ कि भारत का अहद वस्ता यानी दरमियानी जमाना 9वीं सदी ईस्वी से 18वीं सदी ईस्वी तक माना गया है। और अब हम कौन सी ईस्वी में रह रहे हैं? हम 21वीं सदी में रह रहे हैं। तो 9वीं सदी ईस्वी से 18वीं सदी ईस्वी तक का जो जमाना था वो अहद वस्ता का जमाना माना गया। तो क्या कभी आपने गौर किया है कि तारीख का मजमून क्यों पढ़ाया जाता है, या हम
क्यों इस मजमून को पढ़ें और हम तारीख का मजमून क्यों पढ़ते हैं? तो आइए मैं आपको इस सवाल का जवाब भी बताती चलूं। जब तारीख के मज़ामीन पढ़ते हैं तो हमें अपने बुजुर्गों के कारनामे के बारे में पता चलता है। साथ ही ये भी मालूम होता है कि किस किस बादशाह की कहाँ हुकूमतें रही हैं, उनकी फतेह, उनकी शिकस्त यानी हार जीत का इल्म, फिर उनके ज़माने में लोगों के लिए कौन कौन से अहम काम की शुरुआत हुई। इसके साथ साथ फिर हम उन बातों को भी जान लेते हैं कि जो गलत राइज थी, जैसे गलत रस्म रिवाज। बहुत सी ऐसी रस्में थी जो बुरी थी लेकिन उस जमाने के लोग मानते थे, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है सती की रस्म, जिसमें जिंदा औरत को आग में जला दिया जाता था, या फिर बेवा पर बहुत ज्यादा जुल्म किया जाता था जिनका शौहर मर जाया करता था। इसी तरह से छूत छात की रस्में, मर्द और औरत की हुकूक में बहुत ज्यादा फर्क था, औरत पर बहुत ज्यादा जुल्म किया जाता था। ये तमाम बातें जो गलत हो चुकी हैं, उनके असरात भी बहुत बुरे थे, इसलिए अब हमें इनको दोहराना नहीं है। ऐसी बहुत सी बातें माजी की अगर हमें मालूम हो जाएगी तो हम आगे के मुस्तकबिल में वो गलतियां दोबारा नहीं करेंगे और अपना शानदार मुस्तकबिल बना पाएंगे। इस तारीख की किताब में वाकयात तरतीब से लिखे जाते हैं कि पहले कौन सा वाकया हुआ, उसके बाद कौन सा वाकया पेश आया। जब सिलसिलेवार बातों को लिखा जाता है तो वो एक तारीख बनती है। अब देखिए बच्चों, आज का जो सबक है उसका उन्वान है तारीखी माखज़। और जैसा कि आपको उन्वान नजर आ रहा है, तारीख के माखज़, माखज़ के मायने होते हैं वो कौन से जराए हैं जो हमें उस दौर की तारीख का पता देते हैं। उस सबूत के जरिए हम यकीन करते हैं कि ऐसा हुआ होगा या ऐसा क्यों हुआ होगा। और जो कुछ चीजें आज भी हमारे दरमियान मौजूद हैं जिनसे हम तारीख को जान सकते हैं, उन्हें तारीख के माखज़ कहते हैं। हमने इस सबक को पढ़ा तो है, मगर मैं चाहती हूँ कि आज इस सबक में कुछ और इजाफा करते चले ताकि हमारा इयादा भी हो जाए और हम इस सबक पर पूरी तरह से महारत हासिल कर लें। तो आज का जो सबक है वो इंतहाई दिलचस्प है, मगर इस सबक को जब हम मुकम्मल पढ़ लेंगे तो हमारी कौन कौन सी मालूमात में इजाफा होगा, तो आइए जानते हैं। स्क्रीन पर आप देख रहे हैं लिखा हुआ है आमोजिशी महासल, या इंग्लिश में लिखा है लर्निंग आउटकम्स। यानी अगर हमने इस सबक को मुकम्मल तौर पर समझ लिया तो हम क्या क्या चीजों की मालूमात हासिल कर चुके हैं। सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि मुख्तलिफ किस्म के तारीखी जराए को हम जान सकते हैं। उसके साथ साथ मुख्तलिफ माखज़ में बआसानी हम फ़र्क कर सकते हैं कि जो मुख्तलिफ माखज़ है तारीखी, उनके अंदर क्या क्या फ़र्क पाया जाता है। इसके अलावा आज के ज़माने में, मौजूदा ज़माने में हम उन तारीखी माखज़ की अहमियत को जान सकते हैं, उनको उजागर कर सकते हैं, और फिर हम जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी जीते हैं उससे इन मालूमात का ताल्लुक भी बना सकते हैं। तो ये आमोजिशी महासल हमको इस लेसन के एंड में हासिल होगा। तो आइए तारीखी माखज़ की सबसे पहली अहम किस्म जो है मादी माखज़, उसके बारे में जानते हैं। मादी माखज़ यानी किसी अहद वस्ता के जमाने में किसी चीज के टुकड़ों या फिर इमारतें, खूबसूरत और शानदार महल, इसी के साथ साथ
कुतबे और मकबरे या यादगारें, उस दौर के सिक्के, मोहरे और गार वगैरह, ये जो आप देख रहे हैं ये सब मादी माखिज की मिसालें हैं। या फिर हम इसके अलावा भी अगर देखना चाहते हैं तो फिर शहरों के वाक़ियात, जैसे हड़प्पा तहजीब के आसारात, उसके अलावा तांबे की प्लेटों के नमूने जिसमें बादशाह अपने अहकामात लिखकर रखा करते थे, या बहुत से किस्म के खूबसूरत किले। अब देखिए किलों में बहुत सारी किस्में हैं। कुछ किले जो थे वो समुंदरों में बनाए गए थे। आज भी हम अगर अलीबाग के किले को देखने जाएं तो समुंदर में वो किला बना हुआ है और बड़ा खूबसूरत है, आज भी हम उसको देख सकते हैं। इसके अलावा जंगलाती किले जो जंगल में बनाए गए थे, और उस जमाने में किलों की बड़ी अहमियत थी क्योंकि किले उस जमाने में एक महफूज मुकाम माने जाते थे। वहां पर अगर किसी बादशाह का हमला होता था तो आवाम को किलों में पनाह दी जाती थी ताकि वहां पर वो अपनी जान और माल की वो हिफाजत कर सके। और ये किले बड़ी मजबूती से बनाए जाते थे, आज तक ये कायम है, तो आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितने मजबूत बनाए गए होंगे। इसके अलावा पहाड़ों पर भी कई किले बनाए गए हैं। हमारे महाराष्ट्र में पहाड़ पर बहुत सारे किले पाए जाते हैं। पहाड़ों पर किले बनाने से क्या फायदा होता था कि ये ऊंचाई पर होते थे किले, और ऊपर बैठी हुई जो फौज थी बादशाह की, वो नीचे से हमला करने वाली फौजों का बआसानी अंदाजा लगा सकती थी कि वो किस रास्ते से ऊपर की जानिब आ रहे हैं। तो इससे पहले वो तैयार हो जाया करते थे और फिर उनका मुकाबला आसानी से कर लेते थे। तो बहुत से किले जो थे वो पहाड़ों पर बनाए गए थे। इसके अलावा अगर हम देखें तो जमीन पर भी कुछ किले बनाए गए थे, और जमीनी किले जो हम मैदान वगैरह के आसपास जहां पर चंद नबातात के साथ जमीन के बड़े खुले हुए हिस्से पर ये किले तैयार किए गए थे, ये आज भी बहुत सी जगहों पर मौजूद है और हम वहां जाकर उनकी खूबसूरती को अपनी आंखों से देख भी सकते हैं, छू सकते हैं उन किलों को। फिर उसके अलावा उस दौर के लिबास, अब ये जो लिबास उस अहद वस्ता में इस्तेमाल होते थे, अगर आज हम देखना चाहें तो इसकी बहुत ही अच्छी मिसाल हमको म्यूजियम में जाकर देखने मिलेगी। म्यूजियम में तरह तरह के लिबास जो उस दौर के इस्तेमाल होते थे वो आज भी महफूज करके रखे गए हैं। फिर हम देखेंगे तो उस जमाने के बर्तन, किस तरह के वो मिट्टी के बर्तन इस्तेमाल करते थे, उन पे किस तरह से बारीक नक्शो निगारी बनाई जाती थी, ये भी हम मादी माखज में शुमार करते हैं। उससे सबसे दिलचस्प उस जमाने के जानवर, जो जानवर आज हमारे जमाने में मौजूद नहीं है लेकिन अहद वस्ता में मौजूद थे वो, तो अब हम उनके बारे में कैसे जानेंगे? तो जब किसी मुकाम पर खुदाई की जाती है जमीन की और जमीन के नीचे से उन जानवरों के बाकियात मिलते हैं, आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि उन जानवरों की हड्डियां, या हम कह सकते हैं उनके बाकियात, तो उन बाकियात को लेकर उस जमाने के जानवरों की नस्लें, उनकी बनावट, उनकी तमाम ग़िज़ा या उनकी जसामत, इन तमाम वगैरह का इल्म हासिल कर लिया जाता है बआसानी। इसके अलावा उस जमाने के लोगों ने कैसे जेवरात इस्तेमाल किए थे, उनके पहनने वाले जेवर कैसे वो बनाते थे और किस तरह के होते थे, ये भी हमको म्यूजियम में रखे हुए मिलेंगे। तो ये जितनी भी चीजें मैंने आपको तस्वीर में दिखाई, ये सब क्या कहलाएंगी? मादी माखिज। आप इसको एक बार और गौर से देख लीजिए, मादी माखिज में क्या क्या शामिल होता है। किले शामिल होते हैं, जेवरात हैं, लिबास हैं, जानवरों के बाकियात हैं, बर्तन हैं, तांबे की प्लेटें हैं। जो शहर थे पहले अब नहीं रह गए, लेकिन अब जब हम उसको संभाल कर जमीन की खुदाई करते हैं तो अंदर से पूरे पूरे शहरों के आसारात भी हमको मिल जाया करते हैं। तो ये तमाम चीजें जो हैं वो मादी माखिज कहलाती हैं, जो उस जमाने के लोगों के रहन सहन, तामीरात के ढंग,
ان کی مہارتیں، اس کے ساتھ ساتھ ہم ان کے شوق کو بھی سمجھ سکتے ہیں کہ کس طرح کے شوق وہ رکھتے تھے۔ سب سے بڑھ کر جو ہم نے سکے دیکھے، ان سکوں کو اگر آپ نے غور سے دیکھا ہوگا تو آپ اگر اس کو دیکھیں گے تو آپ کو اس پر مختلف قسم کی زبانیں لکھی ہوئی نظر آئیں گی۔ کبھی بادشاہوں نے عربی زبان کے سکے ڈالے، اس پہ عربی زبان کندہ کی، کبھی سنسکرت میں تو کبھی فارسی میں۔ تو ان سکوں سے ہم کو اس زمانے میں کون سی زبانیں رائج تھیں اس کا بھی اندازہ ہوتا ہے، اور یہ بھی معلوم ہوتا ہے ساتھ ساتھ میں کہ لوگوں نے چاندی، سونے اور تانبے کے سکوں سے لین دین کیا ہوگا، اس لیے کہ اس زمانے میں اسی طرح کے سکے چلتے تھے۔ بہت سے مندر، مسجد یا غاروں کی سنگ تراشی کو جب ہم دیکھتے ہیں، اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں یہ اجنتا ایلورا کے غار ہیں، اگر ان کو اندر سے جا کر دیکھیں تو ان کی فنکاری معلوم ہوتی ہے کہ عہد وسطیٰ کے جو لوگ تھے جن کے پاس جدید قسم کے ہتھیار نہیں تھے، ایک ہتھوڑی اور چینی سے وہ پہاڑوں کو کس طرح سے تراش کر خوبصورت مورتیاں، کتنے خوبصورت مناظر انہوں نے اندر بنائے ہیں۔ بادشاہ کے درباروں کو سنگ تراشی کر کے دکھایا گیا ہے، جنگلات میں جانوروں کو دکھایا گیا ہے، بہترین قسم کی مورتیاں بنائی ہیں، تو اس سے ان کی فن کی بہت زیادہ ہم کو معلومات حاصل ہوتی ہے۔ اس طرح مادی ماخذ سے ہم بہت سی چیزوں کے ذریعے اس دور کی ڈھیر ساری معلومات حاصل کر لیتے ہیں۔ تو یہ ہم نے مادی ماخذ دیکھے تھے۔ اب آئیے دیکھتے ہیں تاریخی ماخذ کے دوسری اہم قسم، وہ ہے تحریری ماخذ۔ دیکھیں تحریری ماخذ آپ کو اسکرین پر دکھ رہا ہے، اور تحریر کا جو لفظ ہے وہ ہمارے لیے نیا نہیں ہے، کیونکہ تحریر کرنا یعنی لکھنا، اس کا مطلب بھی آسان ہو گیا سمجھنے کے لیے کہ وہ ذرائع، وہ چیزیں جو عہد وسطیٰ میں لکھی ہوئی شکل میں ملی وہ تمام تحریری ماخذ کہلائیں۔ آپ دیکھیں گے کہ کن کن پر تحریر کیا گیا تھا، جو علم تھا اس زمانے کا یا جو معلومات تھی وہ کن کن جگہوں پر تحریر کی گئی تھی جو آج ہمارے درمیان موجود ہے، یا اگر ہم تحقیق کریں تو ہم ان کو دیکھ سکتے ہیں اور اس کے بارے میں جان سکتے ہیں۔ دیکھیے درختوں کے پتوں پر اس زمانے میں لکھا جاتا تھا، یا درختوں کی چھالوں پر لکھتے تھے، یا کبھی کسی کی زندگی پر کتاب لکھی گئی۔ یہاں اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں مہارانا پرتاپ کی سوانح عمری لکھی گئی، یعنی ان کی زندگی کے کارنامے اور پوری زندگی کی جو روداد لکھی گئی۔ تو سوانح عمری کی طرح بھی تحریری ماخذ ہمارے درمیان موجود ہیں۔ کبھی شاہی فرمان یا احکام لکھے گئے، جو اس زمانے کے بادشاہ ہوتے تھے وہ اس طرح سے اپنے فرمان لکھ کر جاری کیا کرتے تھے اور عوام تک یہ پڑھ کر سنایا جاتا تھا۔ تو اس طرح سے تحریر ہوتے تھے اس زمانے کے تمام احکام۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بھوج پتروں کا استعمال ہوا۔ اسکرین پر آپ دیکھیے بھوج پتر، اس پہ بھی بہت سے علم کو لکھا گیا، بہت سی معلومات لکھ کر انہوں نے محفوظ رکھی تاکہ آئندہ آنے والی نسلوں کو یہ علم ہم پہنچا سکیں۔ پھر کبھی گرنتھ لکھے گئے، گرنتھ صاحب ہے، یہ ایسی بہت سی کتابیں لکھی گئی جو لوگوں کے اخلاق کو سدھارنے کے لیے لکھی گئیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ بہت سے عالموں نے مذہبی کتابیں بھی لکھی، مذہبی کتابیں بھی لکھی گئی ہیں جو آج بھی موجود ہیں۔ تو یہ تمام کتابیں، گرنتھ، فرمان، سوانح عمری، بھوج پتر پہ لکھی گئی باتیں، کبھی شجرے بھی لکھ کر محفوظ کیے گئے تاکہ کس نسل سے انسان اپنے دور کو آگے بڑھا رہا ہے ان شجروں سے، جیسے ہماری کتاب میں بھی بھوسلے خاندان کا شجرہ موجود ہے، تو شجرے بھی لکھ کر تحریر کیے گئے، محفوظ کیے گئے۔ تو یہ سب جو تھے
وہ ہمارے تحریری ماخذ کہلائے. یعنی ان تحریری ماخذ سے ہم تاریخ کا پتہ لگا سکتے ہیں. اور اس میں خاص بات یہ ہے کہ ہم ان تحریری ماخذ کو جان بھی سکتے ہیں, پڑھ بھی سکتے ہیں. اگر ہم نے اس زبان کو سیکھ لیا تو ہم اس زبان کی تحریری ماخذ کو بآسانی پڑھ بھی سکتے ہیں اور اپنے لیے علم میں اضافہ بھی کر سکتے ہیں. اتنا ہی نہیں, یہ تو بھارت کے لوگوں نے لکھا, اتنا ہی نہیں, جو سیاح غیر ملکی تھے, جو گھومنے آئے تھے بھارت, انہوں نے بھی بھارت کے لیے کتابیں لکھی اور ان میں سے مشہور کتابیں ہیں البیرونی کی, نکولس کی اور ابن بطوطہ کی. ہم ان کی تاریخ کو پڑھ سکتے ہیں جو بھارت کے نہیں تھے لیکن پھر بھی انہوں نے بھارت کے بارے میں تاریخ کو لکھا ہے. اب اگر اتنی اچھی تصاویر دیکھ کر آپ کو کبھی شوق ہوا کہ ہم بھی بھارت کی تہذیب یا بھارت کی تاریخ کو اور زیادہ جانیں, یا ہم کو موقع ملے کہ لائبریری میں ہم کبھی موجود ہوں, تو ہم ان تمام مورخین کو جنہوں نے تاریخ کو لکھا ہے پڑھ سکتے ہیں. اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو بھی اگر زندگی میں کبھی ایسا موقع ملے تو اسے ضرور پڑھیے گا. ان کے نام اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں. یہ جو مورخین ہیں یہ بہت ہی معتبر اور اہم مورخین ہیں بھارت کے, جیسے ضیاء الدین برنی ہیں, مولانا احمد ہے, یحییٰ ابن احمد, مرزا حیدر, بھیم سین سکسینہ, رابرٹ آم, ایم سی اسپرنگل اور گرانڈ ڈف. یہ تمام کی تاریخ اگر کبھی زندگی میں موقع ملے تو ان کی تاریخ کی کتابوں کو آپ ضرور پڑھیے گا. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو تحریری ماخذ بہت اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گئے ہوں گے. اب آئیے تاریخی ماخذ کی آخری قسم زبانی ماخذ کو جانتے ہیں. اب اس کے بھی عنوان میں آپ دیکھ رہے ہیں زبانی, اور زبانی لفظ آیا ہے زبان سے, تو عنوان سے ہی اندازہ ہو جائے گا کہ زبانی ماخذ یعنی زبان کے ذریعے جو معلومات آگے کے زمانے میں پہنچی ہے وہ زبانی ماخذ کہلائی. تو ان کو کیسے پہچانے کہ یہ زبانی ماخذ ہے؟ تو آئیے آپ کو چند مثالیں دے دوں. جیسے دنت کتھا ہے, حکایت ہے, پواڑے ہیں, شلوک ہے, ابھنگ ہے, محب وطن کے گیت ہیں, کہاوتیں ہیں, لوک گیت ہے یا لوریاں ہیں. یہ وہ چیزیں ہیں جو نسل در نسل لوگوں میں منتقل ہوتی رہی, جو کہیں لکھی ہوئی پائی نہیں گئی بلکہ زبانی طور پر ایک انسان سے دوسرے انسان تک پہنچ گئی, وہ زبانی ماخذ کہلائیں. بہت سی رسموں میں گائے جانے والے گیت وغیرہ جو لکھے ہوئے زیادہ تر نہیں پائے گئے مگر زبانی طور پر ہم تک پہنچ گئے. اور آج بھی ایسی بہت سی لوریاں ہیں جو گائی جاتی ہیں, مائیں اپنے بچوں کو سلانے کے لیے گاتی ہیں, لیکن وہ کہیں ہم کو لکھی ہوئی ملتی نہیں ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہے وہ زبانی ماخذ ہیں. جو شلوک اور پواڑے, ابھنگ, یہ اس زمانے کے لوگوں کو نیک اعمال کی طرف لانے کے لیے سنائے جاتے تھے, ان کو بتائے جاتے تھے, تو یہ صرف زبانی طور پر ہی ہم تک پہنچے ہیں. تو آئیے زبانی ماخذ میں آپ کو ایک مزیدار کلپ بھی دکھاتی چلوں تاکہ آپ کو واضح ہو جائے کہ زبانی ماخذ کس طرح کے ہوتے ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں ایک کلپ.
تو مزہ آیا نا آپ کو دیکھ کر؟ اور سن کر بھی مزہ آیا ہوگا آپ کو. وہ لوری بھی یاد آئی ہوگی جو بہت ہی عام تھی چندا ماما کی. تو یہ جو تھی زبانی ماخذ کی مثالیں تھی. تو ان تمام مادی ماخذ، زبانی ماخذ اور تحریمی ماخذ جو ہم نے آج ان تمام کے بارے میں پڑھا، جو عہد وسطیٰ کے تھے، تو ان تمام کو پڑھنے کے بعد، دیکھنے کے بعد، سننے کے بعد ہم کو مندرجہ ذیل باتوں کا علم حاصل ہوا. کون کون سی باتیں؟ جیسے آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پر، پہلی ہے زبانیں. ہم نے اس دور کی مختلف زبانوں کے بارے میں بھی معلومات حاصل کی کہ اس زمانے میں کون کون سی زبانیں رائج تھیں. عربی، فارسی، سنسکرت، دیوناگری، ایسی بہت ساری زبانیں جو تھیں وہ رائج تھیں، اور لوگ ان زبانوں میں کتابیں بھی لکھا کرتے تھے، اہم معلومات بھی لکھی ہے، علم بھی بانٹا ہے اس زبان میں. تو یہ زبانیں بھی ہم نے عہد وسطیٰ کے مادی ماخذ، زبانی ماخذ اور تحریری ماخذ سے معلوم کی. اس کے بعد ہے سماجی زندگی. سماجی زندگی سے ہمیں کیا معلوم ہوا کہ اس زمانے کے لوگوں کا سماج کس طرح کا تھا، لوگوں کا رہن سہن، ان کی رسم و رواج، ان کی زندگی کی بہت سی روزانہ کی باتیں اور غذا وغیرہ. تو یہ جو سماجی زندگی ہے یہ معلوم ہوتی ہے ہم کو ان تمام ماخذ کے ذریعے سے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں معاشی زندگی. معاشی زندگی سے ہم کو پتہ چلتا ہے کہ اس زمانے میں امیری غریبی کے بارے میں کیا تھا، کون کون سے سکے استعمال کیے جاتے تھے، کیسی فصلیں ہوتی تھی اس زمانے میں، کیسے کاروبار کیے جاتے تھے. یہ بھی ہم کو مادی ماخذ، زبانی ماخذ اور تحریری ماخذ سے معلوم ہو جایا کرتا ہے. اس کے بعد ہے عہد حکومت. عہد حکومت یعنی کون کون سے بادشاہوں نے عہد وسطیٰ میں کہاں کہاں پر اپنی حکومتیں قائم کی، اور کیسے اپنی حکومتوں کی توسیع کی، اور پھر اس حکومت میں کون کون سی اصلاحات کی. اصلاحات یعنی عوام کے لیے کون کون سی اچھی باتوں کی شروعات کی، ان کے کیسے خیال رکھے گئے عوام کے. یہ ہم عہد حکومت کے بارے میں جانتے ہیں. اس کے بعد انہوں نے کون کون سی جنگیں لڑی، کہاں کہاں ان کو فتح ہوئی، شکست ہوئی، اور کس طرح سے انہوں نے اپنی حکومت کو بخوبی چلایا. یہ بھی ہم ان تمام ماخذ کے ذریعے معلوم کر سکتے ہیں. فنون ہے آخری، آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، آخری لفظ ہے فنون. تو فنون یعنی میں نے آپ کو بتایا کہ جیسے غاروں کو غور سے دیکھا گیا تو کس طرح سے سنگ تراشی کی گئی پتھروں کو کاٹ کر، یا پھر مسجدوں کو دیکھا گیا کس طرح سے باریک باریک نقش و نگاری کی گئی، یا اس میں قرآن کی آیاتیں کیسے لکھی گئیں. پھر ہم دیکھتے ہیں مندروں میں کس طرح سے خوبصورتی سے ان کی تعمیرات کی گئی، کس طرح سے ان میں مورتیاں بنائی گئیں. ان تمام سے ہم کو اس زمانے کے لوگوں کے فن کا علم ہوتا ہے کہ کتنے ماہر تھے اس زمانے کے لوگ، اور ان کے شوق کیا تھے، اور ان کی کاریگری کتنی عظیم تھی. یہ بھی ہم فنون میں معلوم کرتے ہیں. اور یہ کیسے معلوم کریں گے؟ جب ہم ان تمام ماخذ کو غور سے دیکھیں گے تو ہم کو ان کی فن کاریگری کا بھی علم ہوگا. اب دیکھیے سب سے اہم بات ہے، اتنی تو تعلیم ہم نے حاصل کر لی، لیکن اب اہم بات ہے کہ ان تاریخی ماخذ کو، ان کو جانچا کیسے جائے، قدر پیمائی کیسے کی جائے. قدر پیمائی یعنی ان کو پرکھنا، جانچنا، کس طرح سے ہم یقین کریں ان ماخذ کے بارے میں. تو سب سے پہلے آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ جب بھی کسی بات کو ہم کو جاننا ہوتا ہے کہ یہ بات صحیح ہے یا غلط، تو ہم کو اس کی گہرائی تک جانا ہوتا ہے، چھان بین کرنی پڑتی ہے. جلدی سے کسی کی بات پر یقین ہمیں نہیں کرنا چاہیے. تو اس لیے بھی ہمیں تاریخ دانوں کے بارے میں تحقیق کرنا، ان پر ریسرچ کرنا بھی ضروری ہے. اور
स्क्रीन पर आप देखिए, पहला पॉइंट है माखज मोतबर मानने के लिए तहकीक, यानी हम किसी तहरीरी माखज यानी किसी किताब को अगर हम देख रहे हैं तो हम ये समझ ले पहले कि ये जो मौरिख है ये मोतबर है या नहीं, इस पर हम यकीन कर सकते हैं या नहीं, उसके लिए हमको उसके बारे में तहकीक करना पड़ेगा। तब हम तहकीक करके अगर हम जानते हैं कि वो सादिक था, सच्चा था और उसने बहुत से ऐसे काम किए जिस पर लोगों ने यकीन किया, तो फिर हम उस मौरिख की तारीख को पढ़ सकते हैं और उस पर यकीन भी कर सकते हैं। उसके बाद आता है अस्ल और नकल में फर्क। हमको ये पहचानना जरूरी है कि जो हमारे पास तारीखी माखज है, जो तारीखी जरिया हमारे पास है, वो असली है या फिर नकली लोगों ने बनाया हुआ है, क्योंकि आज के दौर में बहुत सी चीजें जो है वो नकली हो रही है, बनाई जा रही हैं, लेकिन हमको असल की पहचान करना जरूरी है। फिर असल की पहचान करके असली चीज से हम अपनी तारीख को मालूम करें। उसके बाद है स्क्रीन पर तीसरा पॉइंट, ताल्लुकात या सियासी दबाव। यानी अगर हम किसी मौरिख की किताब को पढ़ रहे हैं तो हमको ये देखना है कि वो उस दौर के किसी बादशाह के दबाव में था या किसी सियासी लीडर के दबाव में था, या कभी किसी उस बादशाह के साथ अच्छे ताल्लुकात थे, या फिर किसी ने दौलत की लालच में या फिर डर और खौफ के वजह से ऐसी तारीख लिखी जो सही नहीं थी। तो अगर सियासी दबाव में लिखा गया है तो हम उस तारीख को सही नहीं मानेंगे। फिर है चौथा, मुबालिगा आराई। मुबालिगा आराई यानी झूठ से काम लेना, बहुत बढ़ा चढ़ाकर बताना। तो बढ़ा चढ़ाकर बताने वाले मौरिखीन की तारीख को हम मुसद्दिका नहीं मान सकते। या तसन्नो वाली यानी बनावटी बातें, सच्चाई में जो नहीं थी लेकिन बनावटी बनाकर लिख दी गई। तो ये तमाम तारीखी किताबों को अगर हम पढ़ेंगे तो हमको अपनी असल तारीख नहीं मालूम होगी। इसके बाद सबसे मेन जो पॉइंट है वो मौरिख को गैर जानिबदार होना चाहिए, यानी वो आजाद हो, वो किसी के दबाव में ना हो, अपनी आजादी से जो बातें उसके दौर में गुजरी हैं वो उसको लिखे, इंसाफ के साथ लिखे और सच्ची बातें लिखे। तो ऐसे मौरिख की तारीख को जब हम पढ़ेंगे तो हम सही तारीख का अंदाजा लगा पाएंगे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद है आपको ये इंटरेस्टिंग सेशन लगा होगा। अब आइए जल्दी से इस सबक की मश्क यानी एक्सरसाइज कर लेते हैं ताकि आपका यादा हो जाए। बहुत ही आसान सवालात के जवाबात आपको देने हैं, तो आइए देखते हैं। आइए देखते हैं सवालात। देखिए, अभी आपने जो भी पढ़ा उसको आप अपने दिमाग में दोहराते रहिए, तो आपको इन सवालात के जवाबात देने में आसानी होगी। ये है हमारा तारीखी माखिज की मश्की सवालात। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, आप लोग अगर जवाब देना चाहें तो अपना माइक अनम्यूट करें और जवाब दे दें। तो मश्की सवालात में हम शुरू करने जा रहे हैं। पहला सवाल है, मुंदरजा झेल खानों में छुपे हुए तारीखी माखज के नाम तलाश करके लिखिए। टीचर, जी फॉर टीचर, आपकी स्क्रीन शेयर नहीं हुई।
देखिए आप लोग مشقی سوالات کو غور سے پڑھیں گے اور اس کا جواب سوچنے کے لیے اپنے پڑھے ہوئے علم کو دوبارہ اپنے ذہن میں دہرائیں گے. دکھائی دے رہا ہے آپ کو اسکرین پر؟ جی. تو دیکھیے سوال نمبر 1 ہے مندرجہ ذیل خانوں میں چھپے ہوئے تاریخی ماخذ کے نام تلاش کر کے لکھیے. اب ہم نے اس میں بہت سے نام ڈھونڈنے ہیں. یہ خانے بنے ہوئے ہیں, اس میں حروف لکھے ہوئے ہیں. آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ سبق میں سے کچھ الفاظ کو یہاں پہچانیے اور جواب کے طور پر انہیں لکھیے. جیسے مثال کے طور پر ہے, پہلا اگر ہم دیکھیں تو لکھا ہوا ہے یہاں پر مسجد. دوسرا کوئی بتا سکتا ہے؟ ماہ نور, ماہ نور دوسرا کوئی جواب بتا سکتی ہو تم؟ دنت کتھا. ویری گڈ, دنت کتھا. شاباش. شیخ دلشاد اگر آپ بتانا چاہیں اس میں سے کوئی لفظ پہچان رہے ہیں آپ؟ تاریخی. تاریخ. ویری گڈ, تاریخ. اچھا چودھری ثانیہ بتا دیجئے آپ اس میں سے کوئی لفظ پہچان رہے ہیں؟ کپڑے. ہاں کپڑے. کپڑے. ویری نائس, کپڑے. رضا آپ بتا سکتی ہیں؟ اس میں سے آپ کو کوئی لفظ پہچانا ہوا لگ رہا ہے جو تاریخی ماخذ میں تھا؟ ٹیچر میں بتاؤں؟ ہاں بولیے. کہانیاں. ویری نائس, کہانیاں. دنت اور کتھا. ہاں دنت کتھا. ہاں دنت. مقبرے. ویری نائس. تصویریں. تصویریں. شاباش. تو اس طرح سے ایک جو رہ گیا ہے وہ کیا رہ گیا ہے ہمارا لفظ؟ کواڑے, ہے نا. ہاں ٹیچر. اب ہے سوال نمبر 2. تو سوال نمبر 2 میں ہے یادگاروں میں کن اشیاء کا شمار ہوتا ہے, یعنی کن کن چیزوں کو ہم یادگاریں کہہ سکتے ہیں. میں بتاؤں ٹیچر؟ ہاں بولیے. یادگاروں میں سماجی مزاج, عبادت گاہ, مزار. مقبرہ, فتح کاستون, فتح کا کمان وغیرہ کا شمار ہوتا ہے. شاباش, ویری گڈ. سوال نمبر 2 ہے تواریخ سے کیا مراد ہے؟ ٹیچر میں بتاؤں؟ ہاں بتائیے. تواریخ سے مراد 2 واقعات کی ترتیب بیان کرنا ہے. نہیں دیکھیے 2 نہیں لکھا ہوا, وہ تواریخ سے مراد واقعات کی ترتیب بیان کرنا ہے. میں نے کہا تھا آپ کو کہ جب ہم سلسلے وار کوئی باتوں کو لکھتے ہیں تو وہ تاریخ بن جاتی ہے. تو اسی کا جواب ہے یہ, تاریخ سے مراد واقعات کی ترتیب بیان کرنا. ویری گڈ, شاباش. سوال نمبر 3 ہے. کون پڑھے گا سوال نمبر 3؟ ہاں پڑھیے. تاریخ نونسی میں مورخ کے غیر کون سے پہلو؟ جانبداری. ہاں نہیں سوال پڑھنا ہے, سوال. تاریخ نویسی کے دوران مورخ محرک کے کون سے پہلو اہم ہوتے ہیں؟ ہاں تو اس کا جواب ہے تاریخ نویسی میں مورخ کی غیر جانبداری, یعنی وہ کسی کے دباؤ میں نہ رہے, نہ کسی کے سائڈ سے وہ تاریخ لکھے. تحقیقی مزاج اور مستقل مزاجی جو ہوتی ہے وہ اس کی بہت زیادہ اہم ہوتی ہے. ایسے مورخ کو ہم جب پڑھیں گے تو ہم اوریجنل ہسٹری, اصل تاریخ کو پڑھ پائیں گے. اس کے بعد ہے سوال نمبر 3. گروہ سے الگ لفظ تلاش کر کے لکھیے, جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں آڈ مین آؤٹ. یعنی سوال کے اندر کوئی ایک ایسا لفظ چھپا ہے جو ان تمام الفاظ سے تعلق نہیں رکھتا ہے. تو سوال نمبر 1 میں آپ دیکھیے لکھا ہوا ہے مادی یعنی طبعی ماخذ, تحریری ماخذ,
غیر تحریری ماخذ اور زبانی ماخذ. ابھی ہم نے جو سبق پڑھا اس میں ہم نے 3 قسم کے ماخذ پڑھے تھے. مادی ماخذ پڑھا, تحریری ماخذ پڑھا, زبانی ماخذ پڑھا. کون سا ماخذ نہیں پڑھا ہم نے؟ وہ ہے غیر تحریری ماخذ. تو یہ جو ہے وہ گروہ کا الگ لفظ ہے, یہ آڈ مین آؤٹ ہے, یعنی یہ ان تمام الفاظ سے تعلق نہیں رکھتا. تو یہ جواب آئے گا غیر تحریری ماخذ. سوال نمبر 2 ہے یادگاریں, سکے, غار, کہانیاں. اب اس میں کہانیاں کیوں الگ ہے؟ کیوں یہ کہانیاں تمام چاروں میں سے الگ ہے؟ یہ کیونکہ یادگاریں, سکے اور غار جو ہیں وہ مادی ماخذ ہیں, اور کہانیاں جو ہیں وہ تحریری ماخذ میں بھی آتی ہیں اور زبانی ماخذ میں بھی آتی ہیں, لیکن مادی ماخذ میں نہیں آتی. اس لیے کہانیاں جو ہے وہ گروہ کا الگ لفظ ہے, تو ہم اس کو جواب کے طور پر لکھیں گے کہانیاں. سوال نمبر 3 ہے بھوج پتر, مندر, گرنتھ, تصویریں. تو اس کا جواب کیا ہو سکتا ہے؟ مندر. کیوں ہو سکتا ہے, ایسا کوئی بتا سکتا ہے مندر کیوں ہو سکتا ہے؟ یہ پورے الفاظ کا الگ لفظ کیوں ہے؟ آڈ مین آؤٹ کیوں ہے؟ یہ کوئی بتا سکتا ہے اس کے بارے میں؟ بھوج پتر, گرنتھ اور تصویریں کیا ہیں؟ ہاں شاباش. بھوج پتر, گرنتھ اور تصویریں جو ہیں وہ تحریری ماخذ میں شامل ہوتی ہیں, یہ لکھی ہوئی چیزیں ہیں, جبکہ مندر جو ہے وہ مادی ماخذ ہے نا, یہ عمارتوں میں آتا ہے, بنی ہوئی چیزوں میں آتا ہے. تو یہ مندر جو ہے اس گروہ کا الگ لفظ ہے. اس طرح سے آپ جب جواب دے رہے ہیں تو آپ کے پاس کانفیڈنس ہونا چاہیے کہ یہ جواب کیوں یہی ہوگا. اس کا ریزن بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ بھوج پتر, گرنتھ اور تصویریں یہ تمام چیزیں تحریری تھیں. اس میں مندر ایک ایسا لفظ تھا جو تحریری نہیں تھا, اس لیے جواب مندر ہے. اب ہے آخری سوال اشعار, تواریخ, کہانیاں, روایتی حکایات. تو اس میں آڈ مین آؤٹ کیا ہوگا؟ تواریخ. اشعار, کہانیاں, روایتی حکایات جو ہیں وہ سب کیا ہے؟ زبانی ماخذ ہیں. کہاں سے ہم تک پہنچے ہیں یہ, لیکن تواریخ جو ہے وہ تحریری ماخذ ہے, اس لیے اس کا جواب ہوگا تواریخ. امید ہے آپ سب کو یہ سبق, ہاں تو آج کے لیے بس اتنا ہی. خوش رہیے, کورونا وائرس سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر اپنائیے, اپنے اطراف صفائی رکھیے. پھر ملیں گے جلد ہی ایک نئے سبق کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ. تھینک یو.